السلام السلام عليكم عليكم ورحمة ورحمة الله الله وبركاته. وبركاته. بسم بسم الله الله الرحمن الرحيم. شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اولئک جزاؤہم ان علیہم لعنة الله والملائكة والناس والناس أجمعين. ایسے لوگوں کی سزا یہ ہے کہ ان پر اللہ فرشتوں کی اور تمام انسانوں کی پھٹکار ہے. صدق اللہ العظیم.